اتحاد المسلمین کی ٹیم پہنچی مرحوم تبریز انصاری کے گھر سرائے کیلا گھر صاحب جمشید پور، جس میں جھارکھنڈ کے پردیش ادھیکش جناب ایم جناب حبان ملک، چندم سنگھ، محمد شاہد اور جمشید پور کے ساتھی، آپ کو دیکھ کے اپمان ہو رہا ہے، آپ بیٹا کھل کے بتاؤ آپ کو تکلیف کیا ہے، آپ کو کس کس نے مدد کیا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ آؤ یہاں پہ، ابھی ایک چھوٹا سا نذرانہ ہم لوگوں کی طرف سے آپ کو مل رہا ہے 50,000 کے روپ میں، ایک بھائی جو ہمارے تھے وہ بھی 30,000 کا مدد کیا ہے، آپ کی سرکاری نوکری کے لیے ہم لوگ مکھیمنتری سے ملنے بھی جا رہے ہیں، اور اسد صاحب کو آپ کیا بولنا چاہ رہی ہو آپ کھل کے بتاؤ، اور ہم لوگ بھائی کی طرح تمہارے لیے کام کریں گے، تم کو ڈرنے کا نہیں ہے، کسی کے پریشر مارنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں آئیں گے سب اپنی راجنیتی روزی روٹی سیکنے کے لیے، آپ کو کھل کے بتانے ہیں، اپنے درد بتانے ہیں، آپ کو کیا مدد چاہیے، کیسے آپ رہو گے، کسی طرح کی اسرکشا آپ کو نہیں ہو، آپ کھل کے بات کرو، آپ کی بات اسد الدین اویسی صاحب تک جائے گی، یہ بات آپ کیا ان سے چاہ رہی ہو، ادھر آ جاؤ ان صاحب، آپ کی انصاف کی لڑائی ہم لوگ ایم آئی ایم کی طرف سے، باقی آپ کو جو بھی تکلیف ہوگا، آپ کے کیس مقدمہ یا آپ کے رہن سہن، آپ کی نوکری کے لیے سرکار سے ہم لوگ ڈیمانڈ کرنے جا رہے ہیں، وہ کیس تبریز کا ہم لوگ لڑیں گے، آپ کو کسی طرح کی کوئی چنتا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور ہم چاہیں گے جو بھی ان کے ریلیٹیوز ہیں ان کا خیال رکھیں، ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں، کسی سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سارے لوگ آپ کے ساتھ ہیں، آپ ہی لوگ کو مدد چاہیے، ٹھیک ہے؟